بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا میں ابھی لائیو جا رہا ہوں ٹھیک ہے. دس منٹ لگ جانے انہوں آن، دس منٹ لگ جانے انہوں آن، کہندا جی اتھے رکو گے. میں نا لائیو جا رہا ہوں، جسٹ گیو می فائیو منٹس، جسٹ گیو می فائیو منٹس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.